على الكل، تعرف مو هيك؟ ليش بقى؟ لأنه لهلأ ما بيعرفوا إني انكشفت، بس إذا بعد قولي لي اسمك جيران؟ لا. جيران وهدفها. أوه حلو كتير. لصالح منظمة من هون؟ إيه صح. تقدر ترتب هالقصص مع بعض، يعني رح تحط كل شي بمكانه وتكشف يلي صار. بس سبب خاص خلاكي تشتغلي لصالحنا؟ كل ما اتوتر بحكني جلدي. عن جد فكرت بس صحيح اختار أسئلتك صح. طيب رح أجي معك. انت إذا بقدر حله. وبعدها خلصت جملتك بسؤالي، صح كلامي؟ كأني موافقك على هذا الشيء. بظن إنه في سبب تاني، مزبوط؟ لا. الزلمة ما قصدت شي، شبهك. أصلاً هي المشكلة بالموضوع، إنك تقول جوابك مو مزبوط. احكي لشوف. رح يجي يوم وجن على الآخر. بس مو معقول. في عصير بالبراد، قالوا لي انتوا شربتوه؟ أكيد لا. عرفوه لكان. رح نعرفه عن قريب. शहर की सादगी को बेवकूफ़ी कहता, इसकी शायरों को फजूल और इसके ख्वाबों को बच पाना। शहर ने हर तंज बर्दाश्त किया, हर बदलता रवैया सह लिया, और वो चाहती थी कि तलहा वापस वही शख्स बन जाए जिससे इसने दिल लगाया था। मगर एक दिन तलहा ने साफ अल्फाज में कह दिया, शहर में तुमसे शादी नहीं कर सकता, हम दोनों की सोच में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। शहर टूट गई। वो जिन दिनों के लिए ख़ुद को कमरे में बंद कर लेती है, हर रंग, हर लफ्ज़, हर ख्वाब जैसे मर गया हो, लेकिन फिर वो आईने में ख़ुद को देखती है और सोचती है, क्या मैं इतनी कमज़ोर हूँ कि किसी और की नज़र से अपनी कीमत भूल जाऊँ। वो दोबारा पेंटिंग करती है, वो दोबारा शायरी लिखती है, वो ख़ुद को फिर से तलाश करती है। शहर ने अपनी पन को दुनिया के सामने पेश किया, सोशल मीडिया पर, गैलरीज में, और आखिरकार एक अदबी मैगज़ीन में इसका इंटरव्यू शाया हुआ। चंद माह बाद तलहा को शहर की कामयाबी का पता चलता है। वो हैरान होता है कि ये वही शहर है जिसे वो हकीर समझता था। वो वापस आता है और कहता है, शायद मैं गलत था शहर, तुम जैसी लड़की किसी भी मर्द के लिए बाइस फख्र हो सकती है। शहर मुस्कुरा कर जवाब देती है, तलहा तुम मुझे खोना नहीं चाहते थे, सिर्फ बदलना चाहते थे, और मैंने बदलना सीख लिया तुम्हारे बग़ैर। ये कहकर वो पलट जाती है। इसके मुस्कुराहट में एतमाद है, आंखों में सुकून और कदमों में रोशनी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, और इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपना राय लाजमी कमेंट करें, और हमें ये बताएं कि इस सीरियल में क्या शहर ने अच्छा किया या नहीं। तो चलिए इस ड्रामा सीरियल की कहानी का इख्तिताम करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे शहर लाहौर के एक पुराने मगर महज़ब महल्ले में रहने वाली एक हसास दिल लड़की थी। इसकी ज़िंदगी रंगों से भरपूर थी। वो पेंटिंग करती, शायरी लिखती और हर चीज़ में खूबसूरती तलाश करती, मगर किस्मत हमेशा रंगीन नहीं होती। शहर की मंगनी बचपन से अपने कज़न तलहा से तय थी, जो बैरूनी मुल्क तालीम हासिल कर रहा था। शहर तलहा के तस्वुर में ज़िंदगी गुजार रही थी, इसके लिए खतूत लिखती, इसके हर मैसेज को महफूज रखती। इसे यकीन था कि तलहा इसके ख्वाबों का शहज़ादा बनकर वापस आएगा। 3 साल बाद तलहा वापस आया, मगर बदला। शहर की सादगी को बेवकूफ़ी कहता, इसकी शायरों को फजूल और इसके ख्वाबों को बच पाना। शहर ने हर तंज बर्दाश्त किया, हर बदलता रवैया सह लिया, और वो चाहती थी कि तलहा वापस वही शख्स बन जाए जिससे इसने दिल लगाया था। मगर एक दिन तलहा ने साफ अल्फाज में कह दिया, शहर में तुमसे शादी नहीं कर सकता, हम दोनों की सोच में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। शहर टूट गई। वो जिन दिनों के लिए ख़ुद को कमरे में बंद कर लेती है, हर रंग, हर लफ्ज़, हर ख्वाब जैसे मर गया हो, लेकिन फिर वो आईने में ख़ुद को देखती है और सोचती है, क्या मैं इतनी कमज़ोर हूँ कि किसी और की नज़र से अपनी कीमत भूल जाऊँ। वो दोबारा पेंटिंग करती है, वो दोबारा शायरी लिखती है, वो ख़ुद को फिर से तलाश करती है। शहर ने
اپنی فن کو دنیا کے سامنے پیش کیا، سوشل میڈیا پر، گیلریز میں، اور آخرکار ایک ادبی میگزین میں اس کا انٹرویو شائع ہوا۔ چند ماہ بعد طلحہ کو سحر کی کامیابی کا پتہ چلتا ہے۔ وہ حیران ہوتا ہے کہ یہ وہی سحر ہے جسے وہ حقیر سمجھتا تھا۔ وہ واپس آتا ہے اور کہتا ہے، شاید میں غلط تھا، سحر تم جیسی لڑکی کسی بھی مرد کے لیے باعث فخر ہو سکتی ہے۔ سحر مسکرا کر جواب دیتی ہے، طلحہ تم مجھے کھونا نہیں چاہتے تھے، صرف بدلنا چاہتے تھے، اور میں نے بدلنا سیکھ لیا تمہارے بغیر۔ یہ کہہ کر وہ پلٹ جاتی ہے۔ اس کے مسکراہٹ میں اعتماد ہے، آنکھوں میں سکون اور قدموں میں روشنی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ سیکشن میں بتا دیجیے، اور اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنا رائے لازمی کمنٹ کریں، اور ہمیں یہ بتائیں کہ اس سیریل میں کیا سحر نے اچھا کیا یا نہیں۔ تو چلیے اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے سحر لاہور کے ایک پرانے مگر مہذب محلے میں رہنے والی ایک حساس دل لڑکی تھی۔ اس کی زندگی رنگوں سے بھرپور تھی۔ وہ پینٹنگ کرتی، شاعری لکھتی اور ہر چیز میں خوبصورتی تلاش کرتی، مگر قسمت ہمیشہ رنگین نہیں ہوتی۔ سحر کی منگنی بچپن سے اپنے کزن طلحہ سے طے تھی، جو بیرونی ملک تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ سحر طلحہ کے تصور میں زندگی گزار رہی تھی، اس کے لیے خطوط لکھتی، اس کے ہر میسج کو محفوظ رکھتی۔ اسے یقین تھا کہ طلحہ اس کے خوابوں کا شہزادہ بن کر واپس آئے گا۔ 3 سال بعد طلحہ واپس آیا، مگر بدلا۔ سحر کی سادگی کو بے وقوفی کہتا، اس کی شاعروں کو فضول اور اس کے خوابوں کو بچ پانا۔ سحر نے ہر طنز برداشت کیا، ہر بدلتا رویہ سہ لیا، اور وہ چاہتی تھی کہ طلحہ واپس وہی شخص بن جائے جس سے اس نے دل لگایا تھا۔ مگر ایک دن طلحہ نے صاف الفاظ میں کہہ دیا، سحر میں تم سے شادی نہیں کر سکتا، ہم دونوں کی سوچ میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ سحر ٹوٹ گئی۔ وہ چند دنوں کے لیے خود کو کمرے میں بند کر لیتی ہے، ہر رنگ، ہر لفظ، ہر خواب جیسے مر گیا ہو۔ لیکن پھر وہ آئینے میں خود کو دیکھتی ہے اور سوچتی ہے، کیا میں اتنی کمزور ہوں کہ کسی اور کی نظر سے اپنی قیمت بھول جاؤں؟ وہ دوبارہ پینٹنگ کرتی ہے، وہ دوبارہ شاعری لکھتی ہے، وہ خود کو پھر سے تلاش کرتی ہے۔ سحر نے اپنی فن کو دنیا کے سامنے پیش کیا، سوشل میڈیا پر، گیلریز میں، اور آخرکار ایک ادبی میگزین میں اس کا انٹرویو شائع ہوا۔ چند ماہ بعد طلحہ کو سحر کی کامیابی کا پتہ چلتا ہے۔ وہ حیران ہوتا ہے کہ یہ وہی سحر ہے جسے وہ حقیر سمجھتا تھا۔ وہ واپس آتا ہے اور کہتا ہے، شاید میں غلط تھا، سحر تم جیسی لڑکی کسی بھی مرد کے لیے باعث فخر ہو سکتی ہے۔ سحر مسکرا کر جواب دیتی ہے، طلحہ تم مجھے کھونا نہیں چاہتے تھے، صرف بدلنا چاہتے تھے، اور میں نے بدلنا سیکھ لیا تمہارے بغیر۔ یہ کہہ کر وہ پلٹ جاتی ہے۔ اس کے مسکراہٹ میں اعتماد ہے، آنکھوں میں سکون اور قدموں میں روشنی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ سیکشن میں بتا دیجیے، اور اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنا رائے لازمی کمنٹ کریں، اور ہمیں یہ بتائیں کہ اس سیریل میں کیا سحر نے اچھا کیا یا نہیں۔ تو چلیے اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے سحر لاہور کے ایک پرانے مگر مہذب محلے میں رہنے والی ایک حساس دل لڑکی تھی۔ اس کی زندگی رنگوں سے بھرپور تھی۔